السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، ما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت پوری دنیا میں یہ وبا ہم انسانوں کے گناہوں کا نتیجہ ہے. اس وقت یقینی اسباب میں دعائیں، استغفار کی کثرت، اللہ کی طرف متوجہ ہونے اور انفرادی عبادات اور اپنے گھروں میں رہتے ہوئے دعوت اور تعلیم کا اہتمام کرنا ہے. یہ اللہ رب العزت کے عذاب کو ہٹانے کا اور اس کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کا اصل ذریعہ ہے. البتہ ظاہری اسباب میں احتیاط اور تدابیر کے اختیار کرنا، جس میں خاص طور پر علماء حق کی طرف سے جاری کردہ ہدایات کا اہتمام کرنا ہے، نیز ڈاکٹروں کی ہدایات و علاج کا اہتمام، حکومت و انتظامیہ کا پورا ساتھ دینا، مثلا مجمع جمع نہ کرنا، اور ان حالات میں حکومت و انتظامیہ کی پوری مدد کرنا ضروری ہے. بندہ از خود بھی دہلی میں ڈاکٹروں کی ہدایات کے مطابق اپنے آپ کو کوارنٹائن کیے ہوئے ہے. یہ احتیاطی تدابیر یقین، توکل، ایمان باللہ کے ہرگز خلاف نہیں، اس لیے ان تدابیر کا اختیار کرنا ضروری ہے. جہاں جہاں بھی ہماری جماعتیں ہیں، وہ وہاں رہتے ہوئے حکومت کے قوانین کی پابندی ضرور کریں. فقط والسلام. بندہ محمد سعد غفر اللہ.